some countries that greatly disappointed me. We defend all these countries, and then do you have any minesweepers? And they say, well, would it be possible for us not to get involved? We spend trillions and trillions of dollars on NATO to defend other countries. And I always said, but if it ever comes time to defend us, they're not going to be there. आपने हरमुज़ खुलवाने की दरख्वास्त मुस्तरद। अमरीकी सदर इत्तेहादियों से सख्त मायूस। डोनाल्ड ट्रंप की किसी को धमकियों और किसी पर तंज। कहा कुछ ममालिक ने बहुत मायूस किया, हमने नेटो के दिफा पर अरबों डॉलर लगाए, लेकिन हमें जरूरत पड़ी तो सब गायब थे। बरतानवी वज़ीर आज़म से भी गिले शिकवे। बोले केयर स्टारमर को कह दिया जंग जीतने के बाद उनके तैयारे नहीं चाहिए। चीन, जापान और जनूबी कोरिया से फिर मदद मांग ली। वाज़ेह किया कुछ कह नहीं सकता, पर जंग जल्द खत्म हो जाएगी। मेरे ख्याल में ईरान के नए सुप्रीम लीडर जिंदा नहीं। चीन का दौरा मौखर करने का भी हिंट दिया। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में तेजी। कारोबार शुरू होते ही 2000 से ज़ायद पॉइंट्स का इजाफा, 2 हदें बहाल। इंडेक्स 2269 पॉइंट्स बढ़कर 1,51,448 पॉइंट्स पर पहुंच गया। हैदराबाद के इलाके कासिमाबाद में आतिशज़दगी, घर लपेट में आ गया। खातून और बच्ची समेत 3 अफराद जाम बहक। रेस्क्यू टीमों ने शोलों पर काबू पा लिया। कूलिंग का अमल जारी। जंग के दौरान बड़ी पेशरफ्त। अमेरिका और ईरान के दरमियान राब्ते बहाल। अमेरिकी मीडिया का ईरानी वज़ीर ख़ारजा और स्टीव विटकॉफ की बातचीत होने का दावा। तेहरान की तरदीद। अब्बास अरागची के मुताबिक अमेरिकी नुमाइंदा खुसूसी से आखिरी राब्ता हमले से पहले हुआ था। मुसल्लत जंग ने सिफारतकारी खत्म कर दी। अमेरिका और इसराइल की दहशतगर्दी जारी। तेहरान पर रात भर शदीद बमबारी। शहादतों का खदशा। ईरान के जवाबी वार। मशरिक़ वस्ता में अमेरिकी तंसीबात हदफ। अबू धाबी में शाह गैस फील्ड पर ड्रोन दाग दिया, आग भड़क उठी। यूएई की फ़ज़ाई हुदूद आर्जी बंदिश के बाद बहाल। इराक में अमेरिकी सफारती मरकज़ भी निशाना। बगदाद के ग्रीन जोन में अल रशीद होटल भी टारगेट। कतर के अल उदैद एयर बेस पर भी मिसाइल गिरे। ऑपरेशन गजब लिल हक पूरी कुव्वत से जारी। पाक अफवाज के अफगानिस्तान में कामयाब फ़ज़ाई हमले। 16 मार्च की शब काबुल और नंगरहार में अफगान तालिबान और फितना अल खवारिज की फौजी तंसीबात और इंफ्रास्ट्रक्चर को निशाना बनाया गया। तंसीब को मनशियात बहाली मरकज़ करार देना हक़ाइक़ मस्क करने की कोशिश है। वज़ारत इत्तलात ने अफगान रजीम का बयान झूठा और गुमराह कुन करार दे दिया। हमले के बाद बुलंद होते शोले, बारूद का बड़ा ज़ख़ीरा होने की तस्दीक। सऊदी वली अहद और मिस्री सदर का टेलीफोनिक राब्ता। दोनों रहनुमाओं का खिते की सूरत हाल पर तबादला ख्याल। मिस्री सदर की सऊदी अरब पर ईरानी हमलों की मजम्मत। शाह का मुत्तहदा अरब अमारात का दौरा। यूएई सदर से मुलाकात में बढ़ती हुई कशीदगी पर तबादला ख्याल। भारतीय जमीन अक़लियतों पर तंग। पाकिस्तान ने मामला आलमी फोरम पर उठा दिया। अक़वाम मुत्तहिदा में खिताब करते हुए मुस्तकिल मंदूब आसिम इफ्तिखार ने कहा भारत में इस्लामोफोबिया रियासती सरपरस्ती में फ़रोग़ पा रहा है। मुसलमानों समेत दीगर अक़लियतों को इम्तियाजी सलूक का सामना है। मुतालबा किया भारत इस्लामोफोबिया के वाक़यात की रोकथाम के लिए अमली इक़दाम करे। अवाम को पेट्रोल ज़ख़ीरा करने या घबराने की ज़रूरत नहीं। ईंधन की कमी का कोई ख़तरा नहीं। मुल्क में खाम तेल और रिफाइंड पेट्रोलियम मसनूआत के ज़ख़ायर तसल्ली बख्श करार। अप्रैल के आखिर तक फ्यूल सप्लाई बढ़ाने की कोशिशें जारी। हुकूमत का पेट्रोलियम ज़ख़ायर और दरामदात का रोज़ाना जायज़ा लेने का फैसला। तेल की मुसलसल फराहमी के लिए हुकूमत का अहम कदम। पाक ऐप में सारिफीन के लिए फीचर शामिल। तेल की अदम दस्तयाबी या महंगे दामों फरोख्त से आगाह कर सकेंगे। वज़ीर आज़म की किसी सूरत हाल से निमटने के लिए तैयार रहने की हिदायत। मौशी इस्तेहकाम और अवाम के लिए रिलीफ अव्वलीन तरजीह करार। लबनान में इंसानी सूरत हाल इंतहाई तशवीशनाक। कनाडा, फ्रांस, जर्मनी, इटली और बरतानिया का मुश्तरका बयान जारी। वाज़ेह किया कि इसराइल की लबनान में बड़ी ज़मीनी कार्रवाई को रोकना ज़रूरी। इसराइल और लबनान से मसले का सियासी हल निकालने की अपील।
جنگ ایران نے شروع نہیں کی، دفاع کرنا ہمارا جائز حق ہے۔ دشمن ہمسایہ ممالک کے ساتھ ہمارے تعلقات کو خراب کرنا چاہتا ہے۔ ایرانی صدر کا بیان، کہا خطے میں موجود امریکی اڈوں کو ایران کے خلاف استعمال کرنا بند کیا جانا چاہیے۔ جب ایران پر امریکی اسرائیلی حملوں کو نظر انداز کیا جائے گا، خطے میں امن نہیں آئے گا۔ سیکیورٹی چیف علی لاریجانی کہتے ہیں حملہ ہوا تو مسلم ممالک نے ساتھ نہیں دیا، بعض نے ایران کو ہی دشمن قرار دیا۔ یہ توقع نہیں کی جا سکتی کہ ایران ہاتھ باندھے خاموشی سے کھڑا رہے۔ خطے پر تسلط قائم کرنے کا خواہاں نہیں بلکہ امت مسلمہ کو متحد دیکھنا چاہتے ہیں۔ عوام کو پیٹرول ذخیرہ کرنے یا گھبرانے کی کوئی ضرورت نہیں، ایندھن کی کمی کا کوئی خطرہ نہیں۔ ملک میں خام تیل اور ریفائنڈ پیٹرولیم مصنوعات کے ذخائر تسلی بخش قرار۔ اپریل کے آخر تک فیول سپلائی بڑھانے کی کوششیں جاری۔ حکومت کا پیٹرولیم ذخائر اور درآمدات کا روزانہ جائزہ لینے کا فیصلہ۔ ذخیرہ اندوزی کرنے والوں کے خلاف سخت کارروائی ہوگی۔ حکام کی قائمہ کمیٹی کو بریفنگ، بتایا خام تیل کے ذخائر 11 روز کے لیے کافی، ڈیزل 21 اور پیٹرول کا 27 دن کا ذخیرہ موجود۔ LPG 9 اور جیٹ فیول 14 روز کے لیے کافی ہے۔ تیل کی مسلسل فراہمی کے لیے حکومت کا اہم قدم، پاک ایپ میں صارفین کے لیے فیچر شامل۔ تیل کی عدم دستیابی یا مہنگے داموں پر فروغ سے آگاہ کر سکیں گے۔ وزیر اعظم کی کسی بھی قسم کی صورتحال سے نمٹنے کے لیے تیار رہنے کی ہدایت۔ معاشی استحکام اور عوام کے لیے ریلیف اولین ترجیح قرار دے دیا۔ عوام کو پیٹرول ذخیرہ کرنے یا گھبرانے کی کوئی ضرورت نہیں، ایندھن کی کمی کا کوئی خطرہ نہیں۔ ملک میں خام تیل اور ریفائنڈ پیٹرولیم مصنوعات کے ذخائر تسلی بخش قرار۔ اپریل کے آخر تک فیول سپلائی بڑھانے کی کوششیں جاری۔ حکومت کا پیٹرولیم ذخائر اور درآمدات کا روزانہ جائزہ لینے کا فیصلہ۔ ذخیرہ اندوزی کرنے والوں کے خلاف سخت کارروائی ہوگی۔ حکام کی قائمہ کمیٹی کو بریفنگ، بتایا خام تیل کے ذخائر 11 روز کے لیے کافی، ڈیزل 21 اور پیٹرول کا 27 دن کا ذخیرہ موجود۔ LPG 9 اور جیٹ فیول 14 روز کے لیے کافی ہے۔ تیل کی مسلسل فراہمی کے لیے حکومت کا اہم قدم، پاک ایپ میں صارفین کے لیے فیچر شامل۔ تیل کی عدم دستیابی یا مہنگے داموں پر فروغ سے آگاہ کر سکیں گے۔ وزیر اعظم کی کسی بھی قسم کی صورتحال سے نمٹنے کے لیے تیار رہنے کی ہدایت۔ معاشی استحکام اور عوام کے لیے ریلیف اولین ترجیح قرار دے دیا۔ کراچی کے علاقے طارق روڈ شاپنگ سینٹر میں 2 دکانوں میں آتش زدگی، فائر بریگیڈ کی 3 گاڑیوں نے آگ پر قابو پا لیا۔ فائر بریگیڈ حکام، دھواں بھرنے کے باعث 2 فائر فائٹرز کی حالت غیر ہوئی، کوئی جانی نقصان نہیں ہوا۔ حیدرآباد کے علاقے لطیف آباد میں 2 گروہوں میں تصادم، جھگڑے کے دوران فائرنگ، گولیاں لگ جانے سے 3 افراد زخمی۔ مشتعل افراد نے گلی میں کھڑی موٹر سائیکلوں کو آگ لگا دی۔ سعودی عرب میں شوال کا چاند، 18 مارچ کو دیکھنے کی اپیل۔ سعودی سپریم کورٹ نے اپیل کی کہ شہری سنت پر عمل کرتے ہوئے چاند دیکھیں اور قریبی عدالت میں گواہی دیں۔ اور لاہور کی بادشاہی مسجد میں رمضان کی 27ویں شب کی مناسبت سے اجتماعی دعا۔ صوبائی وزیر اوقاف اور مذہبی امور شافع حسین کی شرکت۔ ملک کی ترقی و سلامتی اور امت مسلمہ کے لیے خصوصی دعا کی گئی۔ پاکستان سپر لیگ سیزن 11 کے ٹکٹس کی فروخت آج سے شروع۔ شائقین کوریئر سروس کی ویب سائٹ سے آن لائن ٹکٹ خرید سکیں گے۔ میچز 6 وینیوز پر کھیلے جائیں گے۔ آغاز 26 مارچ سے ہوگا۔ جگمگ جگمگ کرتے بازار، ہر طرف خریدار۔ عید شاپنگ کے لیے مارکیٹس میں گہما گہمی، وقت کا مقابلہ انتہائی سخت۔ شاپنگ کا مشن ابھی تک نامکمل، بچوں کی بھی فرمائشیں، خواتین کا جوش و خروش عروج پر۔ من پسند ملبوسات کی خریداری، میچنگ چوڑیوں، انگوٹھیوں، نیکلس اور من پسند جھمکوں کی تلاش۔ صنف نازک میک اپ سامان کے لیے بھی ہلکان، مہندی کے سٹال پر بھی رش، بیوٹی پارلرز اور سیلونز پر بھی ایڈوانس بکنگ۔ سعودی عرب میں شوال کا چاند، 18 مارچ کو دیکھنے کی اپیل۔ سعودی سپریم کورٹ نے اپیل کی کہ شہری سنت پر عمل کرتے ہوئے چاند دیکھے اور قریبی عدالت میں گواہی دے۔ اللہ اس پاکستان پر اپنا رحم فرما دے، پاکستان کو ہر اندرونی
اور بیرونی خطرات سے محفوظ فرما دے۔ لاہور کی بادشاہی مسجد میں رمضان کی 27ویں شب کی مناسبت سے اجتماعی دعا، صوبائی وزیر اوقاف و مذہبی امور شافع حسین کی شرکت، ملک کی ترقی اور سلامتی اور امت مسلمہ کے لیے خصوصی دعا کی گئی۔